تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم یہ دس قاعدے ہیں جو اس کتاب کی بنیاد ہے. اس کتاب کی بنیاد دس قاعدے ہیں. دس کھمبے جو ہوتے ہیں عمارت کے اسے دس کھمبے ہیں. تو اصل تو وہی کتاب خیال ہوا کہ اس کا ایک حصہ سنا دیا جائے تاکہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ کتاب کتنی اہم ہے. افریقہ کے مجھ سے جو ترجمہ کرتے ہیں انگریزی میں وہی لائے تھے تو ہم لوگوں نے ترجمہ کیا سب مل جل کر کے بڑے لوگ تھے. تو اصل تو وہی ہے. آج خیال ہوا کہ آٹھواں یا ساتواں سنا دیا جائے. بہت اہم ہے. اللہ کا رحم سب لوگوں کو عمل کی توفیق میں عمل کروا. آٹھواں قاعدہ القاعدۃ الثامنہ. آٹھواں قاعدہ ساتھیوں اور ہم نشینوں کا انتخاب کرنا ہے. اس زمانے میں تو اور زیادہ اس کی ضرورت ہے. بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه ولا تعد عیناک عنهم تريد زینة الحیاۃ الدنیا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وکان امره فرطا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہا ہے تو اہمیت ظاہر ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے کو ان لوگوں کے ساتھ مقید رکھا کیجیے جو صبح شام اپنے رب کی عبادت محض ان کی رضا جوئی کے لیے کرتے ہیں. بالکل تعین اللہ سے بڑھ کے کون ہوگا. اللہ نے انتخاب فرمایا ہے زندگی گزارنے کا ڈھنگ طریقہ, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. اے نبی, نبی کو حکم ہو رہا ہے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ مقید رکھا کیجیے جو صبح شام اپنے رب کی عبادت محض اس کی رضا جوئی کے لیے کرتے ہیں اور دنیاوی زندگانی کے رونق کے خیال سے آپ کی آنکھیں ان سے ہٹنے نہ پائیں. یہ بھی ہے, وہ ایک مزید تاکید. اور دنیاوی زندگانی کے رونق کے خیال سے آپ کی آنکھیں ان سے ہٹنے نہ پائیں. اور ایسے شخص کا کہنا نہ مانیے جس کے قلب کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے. اس سے بڑھ کے بڑا کوئی نصیحت ہو سکتی ہے؟ اللہ کی نصیحت اپنے رسول کو. اللہ رب العالمین کی نصیحت سید المرسلین کو. اور کیجیے تو اور وہ اپنی نفسانی خواہشات پہ چلتا ہے. اس کا کہنا نہ مانیے جس کے قلب کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے اور وہ اپنے نفسانی خواہشات پہ چلتا ہے
اور اس کا حال حد سے گزر گیا بین القرآن تجربہ, وہ اچھا تجربہ ہے. بس یہی اصلاح کے لیے کافی ہے. بولی جاتی اس دن الصراط المستقیم, ہدایت کا قصد کرو اور اس کے لیے منم علیم کی صحبت اختیار کرو. تو وقت اس دن ہدایت کا قصد کرو, ہدایت بڑی بدولت ہے. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون, جو نے ہدایت پر رہتے ہیں وہی فلاح یاب ہیں. ہدایت پر رہنے سے خود ایک سکون ملتا ہے, اضطرابی کیفیت ختم ہو جاتی ہے, اطمینانی کیفیت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اللہ حدم ربی وولائے کو ہم المفلحون. ہوں اور ایسے شخص کا کہنا نہ مانیے جس کے قلب کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے اور وہ اپنی نفسانی خواہشات پر چلتا ہے, اس کا حال حد سے گزر گیا ہے. اللہ فرما رہا ہے, کسی بزرگ کا قول نہیں, نبی کا بھی قول نہیں ہے, اللہ رب العزت. سب کھانا پینا اسی نے دیا تو کھایا آپ نے, کوئی کسی کا دخل نہیں ہے. اسی نے دیا کھایا, اسی نے دیا پیا, اسی نے ایک گھونٹ پانی, اس کا یہ قول ہے. مانیے گا نہیں کہ اتنے انعامات ہوں, اللہ ہم سب کو توفیق دے. یہ آیت ہے, عام آیت. میں پہلے بھی اس پر اس آپ کو بیان کرتا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اس کتاب کے پہلے بھی اس پر میں بیان کرتا تھا. بس بھی نہ تھا میں, حضور کو حکم ہو رہا ہے کہ نکلیے, یہ خلوت کے کمرے سے نکلیے, چاہے آپ کا کمرہ عرش بری ہو, لیکن آپ کو اس سے نکلنا ہے. اور نادار صحابہ جن کے پورے بدن پر کپڑے بھی نہیں, ان کی صحبت میں رہیے. بیٹھ کر تو نکلیے, آپ کا کمرہ چاہے عرش بری ہو, لیکن آپ کو میری اجابت کرنی ہے. میں کہتا ہوں آپ وہاں جمعی ہے, جہاں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اپنے حجرے سے, صحابہ ذکر کرے, فرمایا میرے بھائیو تم کس لیے یہاں جمع ہو؟ کہا ہم اللہ کو اپنے پکار رہے ہیں. مجھ کو حکم ہوا کہ میں نکل کے کمرے سے تمہاری صحبت میں بیٹھوں, مجھ کو حکم ہوا اس میں بیٹھ بیٹھ گئے حضور. یعنی کہ اس میں کوئی تعویل کرنا شروع کر دیے. نبی حکم بھی صحیح, اعتراض بھی صحیح. یہ ہمیشہ طریق, آپ کوئی کچھ کرتا رہے تاریخ میں, اصل طریق تو یہی رہے گا, بتا نہیں سکتا کوئی. جب دستار سے طریق نہیں بدل سکتا, اصول رسوم رسوم کی وجہ سے اصول نہیں چھوڑے جا سکتے. انما حرم الوصول لتضييع الاصول, لوگ وصول سے اس لیے محروم ہیں کہ اصول کو چھوڑ دیا ہے. کہ جوڑ ہے وصول اور اصول, اصول اصل کی جگہ ہے. انما حرم الوصول لتضييع الاصول, دینی جو قاعدے تھے, طریقے تھے, جس پر بنیاد تھی اسلام کی, اس کو چھوڑ دیا ہے. تو وصول کیسے ہوگا خدا تک؟ تم نے گاڑی چھوڑ دیا تو کیسے پہنچو گے بمبئی؟ بمبئی بھی نہیں پہنچا. آئے زبردست آئے تھی ہی پر مت کیجیے آپ, کیسے اپنے نبی کو اللہ استحضار ہونا چاہیے. اس پر بھی استحضار ہونا چاہیے کہ اللہ کہہ رہا ہے اپنے نبی کو, ہم مخاطب ہیں سب. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, اللہ ہم کو اپنا بنا لے, اپنے طریق پہ چلائے. آج مجھے
ایسے ایسے غفلت کے بنا پر ایسے ایسے القاب اپنے لیے تجویز کرتے ہیں. افسوس کی بات ہے, ہم نے ارادہ دکھایا بھی آدھا آدھا سوپا آدھا. کیسے معلوم ہے کہ ضرورت عارفین تم ہو؟ کیسے معلوم ہے؟ خود دکھاتے ہیں ضرورت عارفین کتب الاختاب خود دکھاتے. کیسے معلوم ہوا؟ بندے ہمارے حضرت نام محمد احمد صاحب ارزل خلائق کہتے تھے. میں تو ارزل خلائق ہوں, یہ جملہ کسی سے نہیں سنا دیا. مام محمد ارزل خلائق ماں گنگو ہی کچھ نہیں, بس اللہ کی رضا. کہا دیکھو بھائی, جو مجھ سے جو لوگ باعث ہوتے ہیں, اگر کسی مولوی کو بہا کے لے جاؤ تو ایک روپئے انعام میں ہمیں, تاکہ میرا کام کم ہوا. تم تو ذمہ داری محسوس کرتے تھے. کثرت طالبہ محسوس, جی استعدادوں کی کثرت مطلوب ہے. غیر استعداد سے کل جانور باندھو آدمی آدمی ہیں. وہی کہتے تھے کوئی مولوی کو بہا دے تو ایک روپیہ, اور کوئی عامی بتا دے ایک آنا انعام, ایک آنا چوانی کام بھائی ایک آنا. اللہ پر نظر تھی, اللہ جتنا ہم سے کام لے گا ہم کریں گے, نہیں تو اس کے در پہ بھی نہیں ہوں گے. بعد سادی فی تفصیل آیت بھی ہے امر بے صحبت الاخیار. سادی طالب تفصیل ہے سادی. خیر قال السعدی فی تفسیر الآیت فیہ الامر بصحبت الاخیار, اس میں امر ہے کہ اخیار کی صحبت اختیار کرو. جب نبی کو حکم ہو رہا ہے کہ صحابہ کی صحبت, ان کو صحابہ کہتے ہیں حضور کی صحبت سے, اور یہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ جا کے بیٹھیے, تو ان کے صحابی کو ایک حضور ہو گئے, ہے کہ نہیں؟ قال السعدی فی تفسیر الآیت فی الامر بصحبت الاخیار و مجاہدۃ النفس علی صحبتہ, ان کی صحبت میں مجاہدہ اختیار کرو. کہا بڑا آدمی نبی ہے, وہ کہتے صحابی تو ہیں, ان کے ساتھ بیٹھنے کے معمولی کیا ہے؟ مجاہدہ نہیں ہے. دیکھ کتنا اچھا لکھا ہے, بہت مختصر لکھا ہے. قال السعدی رحمہ اللہ فی تفسیر یہ ہے غالباً ہم لوگ کی یہ تفسیر ہے. پھر تفسیر آیت فی الامر بصحبت الاخیار و مجاہدۃ النفس علی صحبتہم و مخالطتہم و ان کانوا فقراء, چاہے فقیر کیوں نہ ہو لیکن اپنے چھوٹوں کی صحبت میں رہو, اسے کبر نہیں آئے گا. و ان کانوا فقراء, اگر ایسے فقراء ہوں تب بھی ان کی صحبت میں بیٹھو. فإن فی صحبتہ من الفوائد ما علیہ, اس وجہ سے ان کی صحبت میں وہ فوائد ہے جس کا احاطہ نہیں ہو سکتا. صحبت باولیا جو ہے ہزاروں لاکھوں سال, وہ اسی بنا پر ہے کہ اولیا کی صحبت تمہارے جیسے اولیا ہے, تم نے ان کے سامنے جھکایا, اس وجہ سے ہزاروں سال کے بارے سے بڑھ گئے. مانی اس کی کیا کہتا ہے, بڑے بڑے لوگ کرتے ہیں, میرے نزدیک یہی ہے. کسی ولی کی خدمت میں جا کے جھکا ہے, اس کے بھی ایک دو کان دو آنکھ, تم سے کوئی فرق نہیں, پھر اس بنا پر جھکا ہے کہ اللہ والا ہے, تو اللہ کو یہ چیز پسند ہے. جو بہت زیادہ تحفہ دیتے ہیں لوگ رشوت وغیرہ میں, تو ساری دیتے ہیں بیوی کو, اس سے وہ خوش زیادہ ہو جاتا ہے بنسبت لنگی کے. اس کو لنگی دیے تو زیادہ خوش نہیں ہوگا, لنگی جانتے ہیں نا, اور ساڑی دیے خوش ہے کیونکہ اس کی محبوبہ ہے, وہ اس کی محبوبہ. قال السعدی رحمہ اللہ فی تفسیر الآیت فی الامر بصحبت الاخیار و مجاہدۃ النفس علی صحبتہم, اور نفس کا مجاہدہ یہ بھی ہے, نفس کا مجاہدہ ہے کہ بڑا آدمی چھوٹے آدمی میں بیٹھتا ہے کوئی جلدی نہیں بیٹھتا. وہ مخالطتہم,
ان کی مخالفت پر صبر کرو. ان کو بیٹھنے کا بھی ڈھنگ نہیں ہے, کپڑے سے بدبو بھی آ جاتی ہے, کبھی کچھ ہوتا ہے. وہ ان کا انو فقرا, اگرچہ وہ فقرا, وہ ان نفی صحبت میں فوائد مارا یوسا, ان غریبوں کی صحبت میں وہ نفع ہے جس کا احساس نہیں کیا جا سکتا, نہیں گزر سکتی. شیخ سعدی نے اس آیت کی تفسیر فرمایا, اس آیت میں اخیار کی صحبت اختیار کر, اخیار میں اس طرح اخیار کی صحبت میں اختیار کرنے, ان کی صحبت میں نفس کے مجاہدہ کرنے, ان سے ملنے جلنے کا حکم ہے اگرچہ وہ فقرا ہوں. اس لیے کہ ان کی صحبت میں بے شمار فوائد ہیں, بے شمار فوائد ہیں. آپ کو کیا معلوم, تھوڑی دیر اپنے کو جھکائے رکھا, اپنے آپ عبادت میں تھے. اللہ تعالیٰ بہت بڑی تھوڑی دیر گرے خوشبو در حمام رو دے, گرے خوشبو در حمام بدو گفتم کی مشکی آبیری ادبو. میں ایک مٹی ملی خوشبو سے میں مست ہو گیا. میں نے کہا کہاں سے تم نے پایا؟ وہ گفتا من گرے ناچی بودم لیکن باگلے دینا سسٹم. ہمارے والد صاحب بچپن سناتے تھے ہم کو, وہ بھی گلستان تک پڑے ہوئے تھے, بہت ہی یاد تھا ان کو, بہت یہ شعر پڑھتے تھے بہت. چلیے اب اس میں خلل ہو جائے گا. اگرچہ فقرا ہوں اس لیے کہ ان کی صحبت میں بے شمار فوائد ہیں. بہت صوفی آدمی آتا ہے لکھنے والا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, الرجل علی دین خلیلہ, رجل آدمی اپنے دین خلیل کے دین پر ینظر اہل, پر تم دیکھو کہ کس کے ساتھ اٹھے بیٹھتے ہو. تو دیکھا ضروری ہے, لڑکے بچے مسائل چند دن باہر نکلے پھر بدل جائیں گے, بچوں کو بھی جو لوگ بچانا چاہتے ہیں بچاتے ہیں. حج کی ماری میری اجمیر کے نہیں تھے, وہ تو گنگو کے تھے بمبئی میں. ان کی زبان بالکل مزہ پچھائی بولتے تھے, جبکہ 20-30-40 دادا سے رہتے تھے وہاں. نہیں بچایا انہوں نے زبان کو بچایا. مانو تو ابھی گنگو سے آ رہے ہیں, بچا لیا تھا. ابھی اجمیری وہ سورت میں بھی ہے, وہی بولتے ہیں بھائی. ان کے اور بھی ہے زبردست, آپ بچانا چاہیں بچوں کو بھی بچا سکتے ہیں. نہیں نہیں بہت مشکل ہوگا, بہت مشکل ہے. پہلے اچھا اچھا کپڑا پہنتے تھے تب, اب تو جتنا کٹا رہے پھٹا رہے وہی اب پہنتے ہیں. یہ دماغ کی خرابی, دماغ کی خرابی, یہ صحبت کا اثر ہے. پہلے اچھی چیز کم سے کپڑا اچھا طرح کرتا تھا, اسی لیے کیا رہتا تھا. اب جتنا اس کے اندر یہاں بیٹھا ہے, میں کہا کوئی آبے نہ ہمارے پاس بگا دوں گا. آتا ملنے مجھے آئے اپنا سطح دکھانے کے لیے مجھ کو بگا دیا. بہت بڑے آدمی بھائی, کتنے لوگ بگا تھا میں دیکھ نہیں سکتا. ارشاد فرمایا, الرجل علی دین خلیلہ, کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ رجل اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے, پس اب دیکھو کہ کس کے دین پہ تم ہو, کس کے ساتھ ہو تم, دیکھنا ہوگا. بہرحال آدمی, قال ابو سفیان الخطابی, المرء علی دین خلیلہ معناہ لا تخالل الا من ارتضى دینہ. اس کا معنی یہ ہے کہ تم ایسے لوگوں کی صحبت نہ اختیار کرو مگر اس سے جس کے دین سے تم راضی ہو, اس کے دین سے تمہارا اطمینان ہو, اس کی صحبت اختیار کرو, اپنے بچوں کو اختیار کرو. وہ امانت ہو الا من رضیتا دینہ وہ امانت ہو, ہے کہ نہیں. پہن کے اذا خالت ہو قاد کا الا دین مذہبی, کیونکہ اگر تم اس کے دین کی طرف جاؤ گے
اس کے دین سے راضی ہو گئے تو تم کو اپنے دین اور مذہب سے لے جائے گا وہ. بولا غروب اپنے دین سے غروب میں نہ پڑو, تم کو ہٹا دے گا وہاں سے. بولا تو خاطر بےرب سے کر, جو چیز مرضی نہیں ہوگی تمہاری اس کو بھی تم کو اختیار کرنا پڑے گا اس چند دن کی صحبت سے. اچھے اچھے شیخ ابو سلمان خطابی نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان المرء علی دین خلیلہ کا مطلب یہ ہے کہ تم اس سے دوستی کرو جس کے دین اور امانت سے تم کو مطمئن ہو, اس شخص کے ساتھ دوستی کرو جس کے دین اور سورہ شکل زیارت پر اطمینان ہو. اسے جب تم اس سے دوستی کرو گے تو وہ تمہیں اپنے دین اور مذہب کی طرف لے جائے گا, اور تم اپنے دین سے دھوکے میں مبتلا نہ ہونا اور تم اپنے نفس کو خطرے میں نہ ڈالو اس طرح کے ایسے شخص سے دوستی نہ کر لو جس کا دین مذہب پسندیدہ ہو. اگر دین کو بچانا چاہتے ہو تو ایسے لوگوں کی صحبت سے بچو. صحبت اثر کرتی ہے, خربوزہ دیکھ رنگ پکڑتا ہے. وَلِهَذَا يَقُولُ ابن مسعود اعتبروا الناس بأخدانهم فإن المرء لا يخاطر إلا من يوجبه. اس وجہ سے حضرت عبداللہ ابن مسعود کتنے بڑے شخص ہیں, صحابہ میں بھی بڑے آدمی ہیں. ابن مسعود طالب اعتبروا الناس لیا, ان کے ساتھیوں سے لوگوں کو چنو, اپنے ساتھیوں کا انتخاب اس کے ساتھیوں سے, ایسے لوگوں کا ساتھ پکڑو جن کے ساتھی اچھے ہوں. یعنی اعتبر الناس بأخدانهم فإن المرء لا يخاطر إلا من يوجبه, اسی شخص کی صحبت اختیار کرتا ہے جس کو وہ پسند کرتا ہے. بول صاحب جو حضور کی سنت کے مطابق ہمارے لباس نہیں ہوگا تو حضور کی توجہ پڑے گی, یا ہم اس کی طرح توجہ نہیں کر سکتے تو حضور توجہ کریں گے. ننگ دیر آدمیوں جنہوں نے حضور کے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے. اسی وجہ سے حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں تم لوگوں کو قیاس کرو ان کے دوستوں پر, اس لیے کہ آدمی اسی سے دوستی کرتا ہے جس کو وہ پسند کرتا ہے. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نیک ہم نشین اور برے ہم نشین کی مثال مشک والے اور بھٹی والے کی طرح ہے. مشک والا یا تو تجھے مشک ہدیہ کرے گا یا تو اسے خرید لے گا یا اس سے اچھی خوشبو پائے گا, اور بھٹی والا یا تو تیرے کپڑے جلا دے گا یا بدبو پائے گا. کسی مطلب مثال اتر والے کہیں جاؤ گے تو خوشبو دے دے گا, یہ کمی ہو خوشبو تو ہٹا نہیں سکتا اس کو. اتر والے دکان پر کھڑے ہو تو کہے گا تو مل ہی جائے گی اسے. معلوم ہوا کہ اگر کچھ سختی بھی دیکھو تو ابھی پکڑ لے ہو اسی کو. سب سے زیادہ بھاگنے والے صالحین سے ذرا سا اگر دیر ہوئی ملنے میں, یہ حضرت کا بات ہے, فرماتے تھے کہ دیکھو اگر کوئی آتا ہے, میں اس چڑیا خانے میں رہتا ہوں, اب کوئی کہتا ہے اس چڑیا خانے سے بھاگ جاتا ہے, اس کو اتنا گوارا نہیں ہوا کہ اس چڑیا کیوں روکا انہوں نے. یہ ہمارے دیار میں بہت ہوتا تھا, بہت یہ سب بہت ہوتا تھا. کیا ہوا, کچھ نہیں ہوئے, چلے آئے ہاتھ چھوڑ چاہیے چلے. ناقدری, اس حدیث کی شرح میں قاضی عیاض نے فرمایا اس میں برے ساتھیوں اور برے لوگوں کے ساتھ مجالست اختیار کرنے سے اور اہل بدعت اور لوگوں کی غیبت کرنے والوں کے مجالست اختیار کرنے سے بچنے کی ہدایت دی گئی. اس لیے سب لوگ سننے والے اپنے اثر چھوڑ جاتے ہیں, کچھ اثر چھوڑ جاتے ہیں. اور اس میں ترغیب ہے اہل خیر کی مجالست پر, اچھی طرح تھوڑے لکھا دو سب ہے. اور اس میں ترغیب ہے اہل خیر کی مجالست پر, نیز علم ادب اچھے طریقے اخلاق حمیدہ کے حاصل کرنے کی ترغیب ہے. اچھے آدمی کے ساتھ رہو گے تو اچھائی آئے گی, چند دن میں لڑکے برباد ہو جاتے ہیں, وہی چیز استعمال کرتے ہیں, ویسی چال چلتے ہیں, ویسی بات کرتے ہیں. لیکن یہ سوچ گیا
چنانچہ بندے پر لازم ہے، چنانچہ بندے پر لازم ہے کہ ایسے ساتھیوں کو اختیار کرے جو اس کے خیر کے کاموں میں مدد کریں، آخر میں نکلے گی۔ چنانچہ بندہ پر لازم ہے کہ ایسے ساتھیوں کو اختیار کرے جو اس کے خیر کے کاموں میں مدد کریں۔ لباس تمہارا اچھا نہیں رہے گا، ایمان نہیں آئے گا، ایمان داخل نہیں ہوگا۔ جب تم نے غیروں کا لباس پہنا تو ہم تمہارے قلب میں نہیں آئیں گے۔ لباس بدلتا ہے، دل بدل جاتا ہے، ضرورت دوسری بات ہے کبھی، یہ عام لباس صالحین کا ہونا چاہیے۔ صالحین کے لباس جو ایسا بندہ پر لازم ہے کہ ایسے ساتھیوں کو اختیار کرے جو اس کے خیر کے کاموں میں مدد کریں، اس لیے کہ اچھے لوگ تزکیہ نفس اور اصلاح نفس کا سب سے بڑا سبب ہے۔ اس لیے کہ اچھے لوگ تزکیہ نفس اور اصلاح نفس کا سب سے بڑا سبب ہے، اور برے اور فاسد لوگوں سے بچنے کے لیے یہ لوگ خارش کی سے بھی زیادہ نقصان دہ۔ خارش لوگ بچتے ہیں، بری صحبت برائی کی طرف لے جائے گی۔ دیکھ لیجیے، ملنا گوارا نہیں کرتے، لباس ان کا ہے کہ آنا گوارا نہیں کرتے، نقی تو کر ہی دینا چاہیے۔ ہمارا یہاں پتا، یہاں میں کہا تم آئے جو تمہارا مہاراجی بنے، تمہاری وجہ سے ہم تمہارے سطر دیکھیں، حرام ہے سطر دیکھنا، حقیقی حرام ہے دیکھنا، حرام۔ بہرحال یہ ہے آٹھواں۔ اب تھوڑا سا اور ہے، نواں قاعدہ وجوب اور نفس کے دھوکے سے بچنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا، فلا تزکو انفسکم وعالم المؤمن تخا، تم اپنے کو مقدس مت سمجھا کرو۔ یعنی نواں قاعدہ یہ، تم اپنے کو مقدس نہ سمجھا کرو، تقوی والوں کو وہی خوب جانتا ہے۔ اپنی بڑائی اپنی ستھرائی کیا بیان کرتے ہو، اللہ تم سے زیادہ تم کو جانتا ہے۔ بہت طریقہ، یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے، میں نے لکھا ہے۔ چنانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزگی اور صلاح پر دلالت کرے۔ ایک صاحب گئے الہآبادی کے تھے، ہم لوگ وہاں تھے، تو حضرت تھانوی کہہ رہے تھے، تو ایک دفعہ کہا انہوں نے کہ حضرت تھانوی کہہ میں رہا، انہوں نے یہ فرمایا برداشت، پھر دوبارہ کہا تم اس سے معروف کرنا چاہتے ہو کیا کہ وہاں تھانوی کہہ رہے ہو اور تم کو مانتے تھے؟ ڈانا وہی تزکیہ، اپنی بڑائی جتلانے کے لیے کہ وہاں تھانوی کا میرا ہے اور مجھ کو وہ مانتے تھے، آئے ہوئے اصلاح کے لیے کہ اپنی بڑائی بتانے کے لیے۔ بہت ڈرا، بہت بڑے آدمی تھے، فتح پور کی بات ہے۔ حضرت تھانوی کا ذکر کر کے کوئی کہ وہ حاصل یہ تھا کہ وہ بہت مانتے تھے، ادھر سن لیا تھا، ٹھیک ہے۔ دوبارہ سے دوبارہ کہا کہ تم ہم کو مروب کرنا چاہتے ہو کیا؟ حضرت تھانوی تم کو مانتے تھے کہ میرے شیخ مانتے تھے، میں بھی مطلب یہ کہ جہاں ضرورت ہوگی میں تم کو روکوں گا، تم اصلاح کے لیے آئے ہو، اپنی بڑائی لا تزکو، قرآن کہتا ہے کہ اپنی تعریف نہ کرو، ہے کہ نہیں؟ بہت اصول ہے دین کا ایک اصل، اپنی تعریف کیا ہے؟ اپنی تعریف۔ حضرت امام محمد علی مونگیری سے کوئی پوچھتا کہ حضرت کیسا مزاج، کہا کیا مزاج پوچھتے ہو؟ جب تک کہ جنت میں جانے کا اعلان نہ ہو جائے میرے، اس وقت تک مجھے مزاج نہ پوچھو، بین خوف ہو لے جا، آدمی خوف ہو لے جا کے درمیان میں۔ یہ ہے وجہ، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے نفس کو پہچانے، من عرف نفس ہو عرف رب، جو اپنے نفس کو پہچانے گا عیوب کے ساتھ تو اللہ کو سمجھے پہچانے گا خوبیوں کے ساتھ، جب خود اپنی خوبیوں میں لگے ہو تو خدا کیا پہچانو گے؟ من عرف نفس ہو عرف رب، جو اپنے نفس کو، آج یہی ہے ارکاب دکھاتے ہیں اس زمانے میں، چھوٹے آدھے آدھے سفر ارکاب،
یہ صرف ارانیت ہے، جائز نہیں خدا کے سامنے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. جب اللہ سب سے بڑا ہے، تم اپنے اندر بڑائی کیسے سمجھتے ہو؟ نہ علم میں تمہاری بڑائی ہے، نہ تقویٰ میں، تو وہاں کھلے گا کیا ہوگا؟ چنانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا جو اس کی پاکیزگی اور اصلاح پر دلالت کرے. ایسی بات نہ کہو جسے معلوم ہے کہ ہم مذکر دیکھے تھا، بہت عمدہ مذکر اور سمجھے ہوئے پورے دن کو، دس صفحے کے اندر سمجھ دیا. اشرت و قواعد تزکیۃ النفوس یہ ہے. چنانچہ اللہ عز و جل نے نفس کی ایسی چیز سے تعریف کرنے سے منع فرمایا ہے جو اس کی پاکیزگی اور صلاح پر دائر کرے. اسے تقویٰ کا محل قلب ہے، اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ کس کو تقویٰ حاصل ہے، کس کو نہیں آتی ہے. تم دوسروں کو بکا سکتے ہو، خدا کو بکا سکتے ہو؟ خدا جانتا ہے تم متقی نہیں ہو، اور تم کہہ رہے ہو متقی ہے میں. مزار تو وہاں ہے، معاملہ تو وہاں کا ہے، یہاں کیا ہے؟ تم کو کوئی بہت بزرگ سمجھے کچھ نہیں ملے گا، سوائے کی خدا سے دور ہی تم کو کر دے گا. یہ ہے طریق مولانا، یہ ہے کام. اللہ تعالی طریق کی بات ہو گئی، اس میں بھی عجب نہ آنا چاہیے، مجھ کو بھی بچنا چاہیے. کیسی بات، کتنی عصبیت، کتنی انانیت ہے مجھ سے. ہم سب مبتلا ہیں، عصبیت میں مبتلا ہیں، انانیت میں مبتلا ہیں. خدا کا راستہ ہے یہ، تو انانیت کو چھوڑنا. فاما من تغا وآثر الحیاۃ الدنیا فإن الجحیم هی المأوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هی المأوى. نفس ایسی چیز سے تعریف کرے معنی فرمائے جو اس کی پاکیزگی اور اصطلاح پیدا کرے. اسی کی تقویٰ کا محل قلب ہے، اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ کس کو تقویٰ حاصل ہے اور کس کو نہیں حاصل ہے. سر بزرگی تو تقویٰ سے ہے، اور تقویٰ قلب کی صفت ہے، اور تقویٰ کا حال کسی کو نہیں معلوم تو اللہ. والمؤمن مهما اجتهد في فعل صالحات واجتناب محرمات فإنه لا يزال مقصرا. مؤمن جب کوشش کرتا ہے صالحات کے فعل میں اور محرمات سے کے بچنے میں، تو اپنے کو کوتاہ پاتا ہے کہ جو اعمال خیر کرنے چاہیے تھے وہ ہم سے نہیں ہوا، جو برائیاں چھوڑنی چاہیے تھی نہیں ہوا. تو اس سے انانیت جائے گی کہ بڑھے گی؟ فنائیت آئے گی. وہ ظالمن وَإِذَا كَانَ أَبُو بَكَرْ صدیق حاضر امت وَإِذَا كَانَ أَبُو بَكَرْ صدیق و حاضر امت وَخَيْرُ النَّاسِ. جو اس امت کا جو صدیق ہے وہ کیا کہہ رہا ہے سنو، اور انبیاء کے بعد خیر الناس ہے. لما سأل رسول اللہ أَنْ يَعْلِمُ الدُّعَاءَ، جبکہ سوال کیا انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ہم کو کوئی دعا سکھائیے. ہم لوگ کرتے تو ہیں لیکن معلوم نہیں کہ اس کا شان نزول یہ ہے. ہر وہ سدھی نے کہا یا رسول اللہ ہم کو کوئی دعا سکھائیے. تو کیا سکھایا؟ اللہم انی ظلمت نفسی. یہ نہیں کہ ابو بکر تم تو ابو بکر ہی ہو، تم بھی اپنے کو ظالم سمجھو، گناہگار سمجھو، خطا بات ہے. یہ پڑھتے نہیں ہم لوگ، یہی دعا پڑھتے ہیں جو ابو بکر صدیق کو حضور نے سکھائی. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور. یہ مومن جب تک نیک کاموں کے کرنے اور محرمات سے بچنے کی کوشش میں لگا رہے گا، وہ اپنے کو برابر کوتاہ اور ظالم سمجھتا رہے گا. جب حضرت ابو بکر صدیق نے، جو صدیق و حاضر امت ہیں، اس امت کے صدیق ہیں
اور انبیاء علیہ السلام کے بعد تمام لوگوں سے بہتر ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ایسی دعا تعریف فرمائیں جس سے وہ اپنی نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت، کثیر مدد دعا مجھے یہ دعا. تو جو لوگ ان سے کم تر ہیں ان کا کیا کہنا، اب اگر صدیق سب چھوٹے ہی ہو، نبی کے بعد انہی کا درجہ ہے، حضرت عمر بھی ان سے چھوٹے ہیں کم. اسی طرح جس وقت ام المومنین حضرت عائشہ نے باری تعالیٰ کے فرمان والذین یؤتون ما آتوا، اور وہ لوگ جو کرتے ہیں نیک کام جو انہوں نے کیے اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں، اس سے وہ اپنے رب کے پاس لوٹنے والے ہیں. جو متعدد پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جو ڈرتے رہتے ہیں، کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں؟ یہ جو ڈرتے ہیں باوجود اعمال کے وہ لوگ ہیں. تو انہوں نے پوچھا کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں اور چوری کرتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے صدیق کی بیٹی، کیا عمدہ اے صدیق کی بیٹی، یہ نہیں ہے بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں وہ ڈرتے ہیں. اے صدیق کی بیٹی، یہ معرفت سکھایا صدیق کی بیٹی کو، بیوی کو بھی معرفت چھوڑا نہیں. یہ نہیں کہ تم تو تم ہی سب سے اعلیٰ ہو عرفہ ہو، اے صدیق کی بیٹی. یہ جو روتے ہیں کون لوگ روتے ہیں؟ حضرت عائشہ نے پوچھا شرابی کبابی لوگ؟ کہا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا اے صدیق کی بیٹی، یہ نہیں ہے بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں پھر بھی ڈرتے رہتے ہیں کہ مبادہ یہ اعمال قبول نہ ہوں. وقال عبداللہ ابن ملیکہ ادرکت اکثر من الصحابین صحابین کلهم یخافون النفاق علی نفسی. حضرت عبداللہ ابن ملیکہ سے ہے، میں نے 30 سے زیادہ صحابہ کو پایا جو نفاق سے ڈرتے تھے. حضرت عبداللہ ابن ملیکہ نے فرمایا میں نے 30 سے زیادہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ کو پایا جو سب کے سب اپنے اوپر نفاق کا خوف کرتے تھے. وقال الحسن بصری المومن جمع احسان و شفقت و منافق جمع احسان و امن. حضرت حسن بصری نے فرمایا کہ مومن وہ ہے جو احسان و خوف کا جامع ہو، خوف بھی رکھتا ہے، اور منافق برائی اور وہ تو احسان نیکی تبھی ڈرتا ہو، اور منافق کا کیا حال ہے؟ برائی اور بے خوفی کا جامع ہو، برائی میں مبتلا بے خوف ہے. صحیح عمدہ ہے. پھر حضرت حسن نے آیت کریمہ آیت بلائی ان الذین هم من خشیۃ ربهم مشفقون، اپنے رب کے سے روتے رہتے ہیں، یقین وہ لوگ جو اپنے رب کی خشیت سے ڈرتے رہتے ہیں وہ قابل مبارکباد ہیں. ٹھیک ہے مجھے، بس یہ ہے طریق. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس طریق پہ چلنے کی توفیق دے. کیا دعا کیا، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق پر قائم مدام رکھے، اپنے نفس کی معرفت عطا فرمائے، اور اس کے ذریعے سے اپنی معرفت کی دولت سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کی عافیت عطا فرمائے، دینی اور دنیاوی، ذریت کو بھی ہمارے دین پر قائم دان رکھے. اس کا بھی سوال ہوگا ہم سے سوال ہوگا، یا الذین آمنوا قو انفسکم واہلکم نارا، اپنے اہل کو بھی آگ سے بچاؤ. پھر اپنے کو بچانا کافی نہیں ہے بلکہ اہل و عیال کو بھی دیکھو کیا کر رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں، کیا پہن رہے ہیں، سب کی گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ موجود ہے آج بھی. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو عافیت دے رہے عطا فرمائے، اور دین پر ثابت قدم رکھے، ہماری ذریت کو بھی، ہمارے شاگردوں کو بھی، مریدین کو بھی، عوام و خواص سب کو
دين حق القائم ودعم لك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين بحرمة السيد النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم.